बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह ताला के पाक नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी खैरियत से हूँ। आज मैंने अपनी रूटीन का आगाज़ नाश्ते के बाद से शुरू किया। चलें स्टार्ट करते हैं अपना प्यारा सा व्लॉग और आपके साथ रूटीन शेयर करते हैं। रात को बारिश हुई थी 5 बजे शाम को, तो शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह तेज़ हुई थी लेकिन थोड़ी देर के लिए हुई थी। और अब देखें मौसम का हाल, अब सुबह का टाइम है, धूप काफ़ी तेज़ निकली हुई है और आसमान को भी मैं आपको चेक कराती हूँ। ऐसे बादल भी बने हुए हैं जैसे लग रहा है कि बारिश भी होगी। तो पौधों को भी पानी देते हैं और सुबह सुबह जब बाहर आते हैं पौधों के पास तो बड़ा ही अच्छा लगता है। सब्ज़ सब्ज़ पौधों को देखते हैं तो दिल को सुकून भी मिलता है। फिर मैं इधर थोड़ी देर वॉक करती हूँ और साथ पौधों की देखभाल भी करती हूँ। जो पौधे पत्ते जल गए होते हैं उनको मैं तोड़ती हूँ और फिर पौधों को पानी देती हूँ। ये देखें आसमान पर ऐसे बादल भी बने हुए हैं और धूप भी निकली हुई है। तो पौधों को मैं पानी दे के अंदर आ गई थी। अब आती है घर के काम काज की। तो सुबह सुबह का टाइम है और बच्चे नाश्ता करके चले गए हैं। तो ये टेबल से बर्तन उठाते हैं और किचन में रखते हैं और अपना डेली रूटीन का काम करते हैं जो हम ख़वातीन रोज़ाना करती हैं। बच्चे तो अब स्कूल चले गए हैं। दोपहर को स्कूल से जब आएंगे तो उनके आने से पहले पहले खाना भी तैयार करना है, क्योंकि बच्चे नाश्ता पूरा करके नहीं जाते। तो उनके लिए ज़रूरी होता है कि मैं उनके आने से पहले पहले घर में नाश्ता तैयार के रख लूँ ताकि वो आराम से आएँ और खाना खा लें। तो चलिए अब चलते हैं किचन में और किचन की आपको हालत दिखाती हूँ। आज मेरे साथ क्या हुआ, थोड़ी सी बेहतियाती से बहुत बड़ा नुकसान भी हो जाता है। तो चले आपको किचन में चल के दिखाते हैं कि आज क्या हुआ। और ये बर्तन भी धोते हैं और साथ साथ किचन भी समेटते हैं और आज खाने में क्या पकाते हैं वो भी सोचते हैं। अभी तक मैंने सोचा नहीं कि आज खाने में क्या बनाएं। वैसे तो मेरे पास सफ़ेद चने पड़े हुए हैं, रात को मैंने सफ़ेद चने का सालन पकाया था तो वो पड़ा हुआ है। तो अभी दोपहर को वही खा लेंगे, तो उसके बाद सोचेंगे क्या पकाना है। ये देखें जी, ये मैं चूल्हे पे रख के गई थी चाय और मैंने कहा साथ पौधों को पानी दे देते हैं, उतनी देर हम मेरी चाय भी बन जाएगी। उतनी देर में मेरी फ्रेंड की आ गई कॉल और वो कभी कभी फ़ोन करती होती है तो मैं उसकी साथ बातें कर रही थी। तो बातों बातों में मैं ये भूल ही गई कि चूल्हे के ऊपर पड़ी हुई है चाय। तो जब मैं अंदर आई हूँ तो वो चाय जल कर देखें उसका क्या हाल हुआ है। चूल्हा भी ख़राब हो गया है। वो सिलेंडर के साथ हमने चूल्हा लगाया हुआ है वो वाला है और ये गैस गई हुई थी। तो अब हमारी ना गैस 3-4 दफ़ा दिन में जाती है तो खाना पकाना भी बड़ा ही मुश्किल हो जाता है। खजूर हमारे घर में आती रहती है क्योंकि खजूर को ख़त्म नहीं होने देते। ये इसमें तमाम विटामिन्स होते हैं। अगर 3 खजूरें खाकर दूध पी लें तो मुकम्मल नाश्ता हो जाता है। और अखरोट को मैं आपको बताती हूँ कि अखरोट को तोड़ना बहुत ही मुश्किल है। ये एक मैंने ट्रिक टीवी पे देखी थी अखरोट को तोड़ने की। तो ये जो सुराख है ना, इसके अंदर छुरी या कोई नुकीली चीज़ डालकर घुमाए तो अखरोट आराम से खुल जाता है। ये देखें, ये वाली साइड नहीं, जहाँ पे ये सुराख बना होता है उसमें ये आपने नुकीली चीज़ या छुरी का कोना डालकर थोड़ा सा घुमाएंगे तो ये खुल जाता है और ज़्यादा मुश्किल भी नहीं लगती और ज़ोर भी नहीं लगता। तो अखरोट को अपनी खुराक में ज़रूर इस्तेमाल करना चाहिए और बच्चों को भी देना चाहिए। बादाम अखरोट और खजूर सुबह नाश्ते में और साथ 1 कप दूध दे दें तो उनका मुकम्मल नाश्ता हो जाता है। बाज़ वक़ात बच्चे रोटी ब्रेड वगैरह नहीं खा के जाते तो ये लाजमी टेबल पे रख दिया करें, साथ दूध दे दे तो तसल्ली रहती है कि बच्चे कुछ ना कुछ खा के गए हैं। तो ये मैंने कहा चले आज के आपके साथ शेयर करती हूँ कि बादाम को खोलने का आसान तरीका क्या है। तो वैसे बहुत ही मुश्किल होती है बादाम खोलने के लिए, तो ये बहुत ही अच्छा मुझे तरीका लगा तो मैंने कहा चले मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। और अब साथ साथ चलते हैं किचन के बाकी काम भी समेट लेते हैं। सबसे पहले बर्तन धो लेते हैं, फिर दोपहर का सालन तो मैंने बनाना नहीं है, सफ़ेद चने हैं थोड़े से और वही इस्तेमाल करूँगी। और रात को सोचते हैं कि आज खाने में क्या पकाना है। ये बहुत मसला होता है, रोज़ाना समझ ही नहीं आती खाने में क्या पकाएं और क्या ना पकाएं। और सबकी पसंद का भी ख्याल रखना पड़ता है कि ऐसी कोई चीज़ पकाएं कि जो सब शौक़ से खा भी लें। तो अब जल्दी जल्दी बर्तन धोते हैं और बाकी फिर मैंने घर की सफाई वगैरह भी करनी है क्योंकि
دوپہر کا کھانا تو بنانا نہیں ہے، تو میں نے سوچا کہ پورے گھر کی اچھی طرح صفائی کر لوں، اور کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو پڑی ہوتی ہیں، ان کے رکھنے کا سمیٹنے کا ٹائم ہی نہیں ہوتا، اور وہ چیزیں پڑی ہی رہ جاتی ہیں، آج ان کو بھی سمیٹنا ہے۔ بس عورتوں کا نا ڈیلی روٹین کا یہی ہوتا ہے کہ برتن دھو لیں اور صفائی وغیرہ کر لیں، کھانا پکا لیں، اور باقی جو ضرورت کی چیزیں ہیں وہ سمیٹ لیں۔ اب سارا کچھ میں نے کر لیا تھا، صفائیاں بھی کر لی تھی، تھوڑی سی چیزیں بھی سمیٹی ہیں، اب باری آ گئی ہے کھانا پکانے کی، اور بچوں نے ابھی آ جانا ہے اسکول سے، تو ابھی میں نے آٹا گوندا تھا، آٹا گوندا ہوا ختم ہو گیا تھا، تو اب جلدی جلدی روٹیاں پکاتی ہوں اور آپ کو دکھاتی ہوں کہ آج میرے ساتھ روٹیاں کیسی بنی ہیں، پاکستان کے نقشے بنے ہیں۔ تو میں نے کہا چلے کوئی بات نہیں، آپ کے ساتھ شیئر کرتی ہوں کہ جب فریش آٹا گوندا ہو تو اس کی روٹی کیسی بنتی ہے۔ تو امید کرتی ہوں اگر آپ کو آج کا ویڈیو پسند آئے تو لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا اور کمنٹ کیجیے گا، فرینڈ اور فیملی میں زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے گا۔ بالکل بچوں کا آنے کا ٹائم ہے، اور میں چاہ رہی ہوں کہ جلدی جلدی روٹی بنا کے رکھ دوں تاکہ وہ آئیں تو آرام سے کھا لیں۔ آٹے کو میں ہمیشہ گوندھ کے رکھتی ہوں تاکہ روٹیاں اچھی پک جائے، کیونکہ فریش آٹے کی روٹی اچھی نہیں پکتی۔ تو جب میں نے فریج کھولی تو اس میں آٹا ہی نہیں پڑا ہوا تھا گوندا ہوا، تو میرے دماغ میں سے نکل گیا تھا، پھر میں نے جلدی جلدی آٹا گوندا ہے، اور بالکل بچوں کا آنے کا ٹائم ہو گیا تھا، تو میری کوشش تھی کہ ان کے آنے سے پہلے روٹی پکا لوں، اور چنوں کے ساتھ یہ میں نے کہا چلیں اب آئل بھی لگا لیتی ہوں، کیونکہ فریش آٹے سے جب روٹی گوندے کے پکائیں نا تو بڑی اچھی نہیں بنتی، ایسے سخت سخت ہوتی ہے، تو میں نے کہا چلیں اس پہ آئل لگا لیتی ہوں، اور دیکھیں ان کے اوپر سوراخ بن رہے ہیں، اور پہلی جو روٹی تھی نا وہ بہت ہی بری بنی تھی، تو وہ میں نے آپ کو نہیں دکھائی، کیونکہ اس کا نا بالکل وہ عجیب ہی سی کی طرح اوپر ڈلی تھی، تو اب یہ میں ذرا احتیاط سے روٹی ڈال رہی ہوں کہ اس کی شیپ اچھی بن جائے۔ اور آج ہم شاید بازار بھی جائیں، تو اس لیے میں جلدی جلدی لگی ہوئی ہوں، اور چنے کا تو سالن ہے، تو رات کا کھانے کا بھی سوچتے ہیں کہ رات کو کھانے میں کیا پکائیں۔ تو یہ دیکھیں روٹیوں کے اوپر سوراخ بن رہے ہیں، اور بالکل اس کا تھوڑی سی سخت سخت بھی بن رہی تھی، فریش نہیں تھی، تو میں نے اس لیے آئل بھی لگا رہی ہوں تاکہ آرام سے کھائی جائے۔ اگر آج میں بازار گئی تو انشاءاللہ آپ کو بازار کی روٹین بھی آپ کے ساتھ شیئر کروں گی، اور مجھے کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا کہ آپ کو میرے بلاگ کیسے لگتے ہیں، اگر اچھے لگ رہے ہیں تو ٹھیک ہے، اگر اس میں تھوڑی کمی بیشی ہے تو وہ بھی مجھے بتائیے گا، تاکہ میں زیادہ سے زیادہ اچھا بلاگ بنا کر آپ کے ساتھ شیئر کروں۔ تو کھانا میں نے تیار کر لیا تھا، اور ساتھ ہی یہ دیکھیں روٹیاں تو تیار ہو گئی ہیں، ان کو رکھتے ہیں سائڈ پہ، ہاٹ پاٹ کے اندر رکھتی ہوں، اور اب یہ میں آٹا گوندا کہہ رہی ہوں، آٹا پکاتے وقت یہ آٹا نیچے گر گیا تھا، تو ساتھ ہی اس کو میں صاف کر لیتی ہوں۔ اس کو ہمیشہ ساتھ ہی صاف کر لینا چاہیے، اگر ہم صاف نہیں کریں گے تو کیڑے مکوڑے اور کاکروچ کچن میں پیدا ہو جاتے ہیں، تو اس لیے میری کوشش ہوتی ہے جب میں کھانا پکاؤں تو ساتھ ہی اس کو صاف کر دوں، تاکہ لال بیگ نہ آئیں، کیونکہ لال بیگ جو ان سے ہوتے ہیں نا، یہ ہمارا کچن میں آٹا جب تھوڑا سا گرا رہ جائے تو وہاں سے وہ پیدا ہوتے ہیں۔ پورے کچن کو میں نے اچھی طرح صاف کر لیا تھا، برتن بھی دھو لیے ہیں، اور کافی بھوک لگ گئی تھی کام کرتے کرتے، تو ابھی جانا ہے بازار، تو میں نے کہا کہ اس سے پہلے اب کھانا کھا لیتے ہیں، ابھی میری سسٹر بھی آنے والی ہے تو اس کے ساتھ مل کے بازار جانا ہے۔ تو ساتھ میں نے بنایا تھا دھنیا پودینے کی چٹنی، میں نے فریز کی ہوئی ہے، تو وہ میں نے دہی میں ڈال کے یہ چٹنی دہی والا رائتا بنا لیا ہے، اور چنوں کے ساتھ یہ کھاتے ہیں، مزیدار ہمارا کھانا تیار ہے۔ تو کس کس کو سفید چنے پسند ہیں مجھے کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا، مجھے بہت زیادہ پسند ہے، اور یہ پکتے بھی بہت اچھے ہیں۔ کھانا کھانے سے پہلے ہمیشہ پانی پی لینا چاہیے، اور بسم اللہ پڑھ کر کھانے کو کھانا چاہیے، تو ہمیشہ میں پانی پی کر کھانا کھاتی ہوں، اور باقی جو پانی ہے وہ درمیان میں پیوں گی، اینڈ میں پانی نہیں پینا چاہیے۔ تو اب سٹارٹ کرتے ہیں بسم اللہ پڑھ کر اپنا کھانے کا، اور ساتھ مجھے اس میں سبز مرچیں جو ڈالی ہیں نا مجھے بہت پسند ہے، سبز مرچیں کسی بھی سالن میں ہوں تو وہ میں لازمی کھاتی ہوں، اگر سالن میں نہ ڈالوں
اور بعض اوقات تو ویسے ہی میں سبز مرچ پکڑ کے نا سالن کے ساتھ کھا لیتی ہوں۔ تو یہ بڑا ہی مزے کا سالن بنا تھا، اور دہی کا رائتا کے ساتھ تو یہ اور بھی مزے کا لگ رہا تھا۔ چلیں اب میں کھانا کھاتی ہوں، اور میرا ولاگ یہیں تک تھا۔ اب میری سسٹر بھی آ گئی تھی، ان کے لیے میں نے چائے بنائی ہے، پھر ہم جائیں گے بازار۔ تو اگر آج کا ولاگ پسند آئے تو مجھے کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا۔ ملیں گے آپ سے نئے ولاگ میں، نئے انداز میں، نئی ریسیپی کے ساتھ۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیے گا، اور مجھے بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اور اللہ حافظ۔ خوش رہیں، آباد رہیں، اور ہنستے مسکراتے رہیں، اور دوسروں میں خوشیاں بانٹ